वालेकुम, क्या हाल चाल हैं? वालेकुम अस्सलाम कहा आप सब ने। शाबाश। जब भी कोई अस्सलाम वालेकुम कहता है तो हमें फ़ौरन कहना चाहिए वालेकुम अस्सलाम। ठीक। और जब कोई आपसे खैरियत पूछे तो क्या कहना चाहिए? अल्हम्दुलिल्लाह, हम सब ठीक हैं। अल्लाह का शुक्र अदा करते रहिए। छोटी सी चीज़ है लेकिन इससे भी हमें ढेरों नेकियां हासिल होती हैं। आज इस्लामियात की क्लास में हम क्या काम करेंगे? पिछली क्लास में हमने अपनी किताब का सबक नंबर 19 मुकम्मल कर लिया था अल्हम्दुलिल्लाह। और आज इस्लामियात की क्लास में हम बात करेंगे और सबक नंबर 20 पे। इस सबक को समझेंगे, सुनेंगे और साथ साथ जो छोटी सी सरगर्मियां हैं वो भी मुकम्मल कर लेंगे इंशाअल्लाह। तो चलें, तैयार हैं? फिर देखें हमारी किताब का सबक नंबर 20 कौन सा है। जी हाँ, हमारी किताब के सबक नंबर 20 का नाम है इंसाफ के लिए। इंसाफ के लिए। ठीक, चलें अब मैं आपको पहले पढ़ के सुनाती हूँ कि इस सबक में क्या बताया जा रहा है। यहाँ पे क्या लिखा है? इंसाफ के लिए। अल्लाह के इनामात हासिल करना तो बहुत आसान काम है। अफसोस की बात यह है कि लोग अपने आप को शैतान का गुलाम बनाते हैं। उन लोगों का कितना बड़ा नुकसान है। हरीम ने अपनी सोच का इजहार किया। खिज़र खड़े हुए और खिड़की से बाहर देखने लगे। चंद लम्हों के बाद उनका सर आगे को झुक गया और वो अफसुर्दा लहजे में बोले, नुकसान सिर्फ उन लोगों का नहीं होता, उनके अमाल की सज़ा पूरे माशरे और दुनिया को मिलती है। ऐसे लोग दुनिया का अमन तबाह कर देते हैं। उनकी वजह से सारा माहौल ख़राब हो जाता है। इनकी वजह से पूरी कौम जंग, जराइम, बीमारियां और नफ़रत फैल जाती है। शैतान बहुत चालाक है। वो रहनुमाओं को पहले अपना शिकार बनाता है। एक दफ़ा जब उसे यकीन हो जाता है कि रहनुमा अपनी ख्वाहिशात की तकमील में लग गए हैं तो उसके लिए बाकी लोगों पर काम करना आसान हो जाता है। वो लोगों से सिर्फ इतना कहता है कि अपने रहनुमाओं की तरह बन जाओ। फिर सारा माशरा लालची, खुदगर्ज और लापरवाह बन जाता है। वो अल्लाह का हुक्म मानना बंद कर देते हैं और उनकी ख्वाहिशात ही उनके लिए खुदा का दर्जा रखती हैं। पूरी दुनिया के नेक लोगों के लिए यही वो बेहतरीन वक्त और ख़ास लम्हात हैं जो अल्लाह ने उनके आमाल बेहतर बनाने के लिए फ़राहम किए हैं। इन लोगों के लिए जो अल्लाह से डरते और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करते हैं। हुज़ैफ़ा और हरीम ने एक दूसरे की तरफ देखा। फिर हुज़ैफ़ा ने खिज़र से सवाल किया, अगर अल्लाह ताला ने हमें ऐसा मौका फ़राहम कर दिया तो हमें क्या करना चाहिए? मेरा मतलब ये है कि ऐसे मौके पर हम पर क्या ज़िम्मेदारी आयद होती है। ये सुनकर खिज़र बहुत खुश हुए। उन्होंने जवाब दिया, शाबाश मेरे होनहार, मुझे तुम्हारा सवाल सुनकर बहुत खुशी हुई। तुम्हें ऐसा मौका मिले तो तुम फ़ौरन हक़ व इंसाफ के लिए खड़े हो जाओ। इस दुनिया में इंसाफ तब होगा जब लोग अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आएंगे तो इस ज़मीन पर वो निज़ाम दोबारा लाने के लिए उठ खड़े हो। इसके लिए हमें लोगों को अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बुलाना होगा। जब ऐसा होगा तब ही तुम देखोगे कि इस ज़मीन पर इंसान ही नहीं, तमाम चरिंद परिंद और तमाम मखलूक़ात कैसे अमन और सुकून से रहने लगेंगे। याद रखो, इसके लिए तुम्हें अपने जैसे लोगों को जमा करना पड़ेगा। सिर्फ इस तरह से तुम इंसाफ के लिए खड़े हो सकोगे। जी, तो ये है हमारा सबक इंसाफ के लिए। कितनी नाइंसाफ़ियाँ हम देखते हैं लोगों के साथ। यहाँ पे इंसाफ नहीं मिलता, लोग दर दर ठोकरें खा रहे होते हैं। जी हाँ, और ये सारा कुछ क्या है? जी, ये सब शैतान के काम हैं। शैतान हमें बहकाता है, दूसरों को तकलीफ़ पहुँचाना, इंसाफ ना करना, दूसरों के काम ना आना, जुल्म करना, ये सारी चीज़ें शैतान के कामों में आती हैं। और इन तमाम कामों को करके हमें इन कामों में लगा के शैतान खुश हो जाता है। लेकिन अगर हम कुछ कर सकते हैं,
ہمیں پتہ ہے کہ یہ غلط ہو رہا ہے، تو کیوں نہ ہم انصاف کے لیے کھڑے ہوں، ہم لوگوں کو اللہ کی تعلیمات پہنچائیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے بارے میں بتائیں، سب کو ایک جگہ اکٹھا کریں اور پھر ہم انصاف کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ یہ ہم پہ فرض بنتا ہے، پتہ ہے آپ کو؟ جی، غلط کو غلط کہنا یہ ہمارا فرض ہے۔ چلیں، یہ تو تھا ہمارا سبق انصاف کے لیے۔ اب ہم آ جاتے ہیں آج اس کی ایکسرسائز پہ بات کرتے ہیں، جو موجود ہے پیج نمبر 79 پہ۔ کتاب کھول لیجئے اور پیج نمبر 79 اور 80 پہ ہم دیکھتے ہیں جو ہمیں کام آج کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ دیکھیں گے پیج نمبر 79 پہ کچھ مفید معلومات ہیں، میں وہ پڑھ کے آپ کو سناتی ہوں۔ اللہ قرآن میں بتاتا ہے کہ زمین اور سمندر میں آلودگی برے لوگوں کی ناانصافی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر تم کوئی برائی دیکھو تو اسے آگے بڑھ کر ہاتھ سے روکو، اور اگر ایسا نہیں کر سکتے تو اس کے خلاف زبان سے بولو، اور اگر تم ایسا بھی نہیں کر سکتے تو اسے اپنے دل میں برا سمجھو، اور یہ ایمان کا سب سے کمتر درجہ ہے۔ یعنی برائی کو برائی کہنا، برائی سمجھنا، برائی کو روکنا بہت ضروری ہے۔ اگر روکتے ہیں تو سب سے افضل بات ہے کہ روک دی جائے، نہیں تو اس کے خلاف زبان سے بولا جائے۔ یہ بھی نہیں کر سکتے تو کم سے کم دل سے برا سمجھیں کہ ہاں یہ کام غلط ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی برائی ہر حال میں برائی ہے اور برائی سے ہمیں بچنا چاہیے، برائی کو روکنا چاہیے۔ اچھا جی، اب آ جاتے ہیں سوال جواب کی مشق پہ۔ کچھ سوال جواب یہاں پر ہیں، ان پہ بات کر لیتے ہیں۔ پہلا سوال ہم سے پوچھا جا رہا ہے، جب انسان اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم نہیں مانتے تو کیا ہوتا ہے؟ جب اللہ کا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم ہم نہیں مانتے تو انسان شیطان کا غلام بن جاتا ہے، برائیوں میں گھر جاتا ہے، برائیوں میں لگ جاتا ہے، دین سے، اسلام سے دور ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں دوسری سوال پہ، شیطان لوگوں کے پاس جانے سے پہلے رہنماؤں کو کیوں بہکاتا ہے؟ رہنماؤں کو کیوں بہکاتا ہے؟ جو رہنما ہوتا ہے عوام تو اس کے پیچھے چلتی ہے کہ بھئی یہ ایک لیڈر ہے جو یہ کر رہا ہے، اس کے پیچھے چلا جائے، تو پھر کیا ہوگا؟ لوگ رہنماؤں کی بات سنتے ہیں۔ جب رہنما بہک جائیں گے، غلط کاموں میں پڑ جائیں گے تو عوام کا تو حال ویسے بھی برا ہو جائے گا، عوام انہی کے نقش و قدم پہ چلنے لگ جائے گی۔ دوسری ایک چیز کہ جب رہنما ہمارے بہک جاتے ہیں تو وہیں سے جو ہے وہ غلط کاموں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، برائیوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ عوام بھی، جو لوگ پیچھے چل رہے ہوتے ہیں، وہ بھی برائیوں میں مبتلا ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اچھا جی، تیسرا سوال، انصاف کیا ہے؟ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ کسی جگہ پر انصاف ہو رہا ہے؟ 5 مثالیں دیں۔ انصاف کیا ہے؟ انصاف ہے کسی حقدار کو اس کا حق دینا انصاف کہلاتا ہے۔ 5 مثالیں کون سی دے سکتے ہیں؟ یہ کہ سزا اسے ملے جس نے چوری کی ہو، سزا اسے ملے جس نے گالی دی ہو، ڈانٹ اسے پڑے جس نے کام مکمل نہ کیا ہو، تعریف اس کی ہو جو اچھا ہو، نیک ہو، سچا ہو، اپنا کام مکمل کرتا ہو۔ اور انصاف کی مثال کیا ہے؟ کہ بات اس کی مانی جائے جو بڑوں کی عزت کرے اور بڑوں کا احترام کرے، بڑوں کی بات مانے۔ یہ تمام مثالیں ہیں، ان میں سے آپ کے ذہن میں جو مثال آتی ہے وہ آپ اپنی کاپی میں لکھ سکتے ہیں۔ ایک اور سوال کہ برائی کے خلاف کھڑے ہونے کے لیے ہمارا متحد ہونا کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ متحد ہو کر ہی ہم ایک طاقت بن جائیں گے اور تب ہم برائی سے بآسانی لڑ سکیں گے۔ جن سوالات پہ ابھی ہم نے بات کی ہے، ان تمام سوالات کے جوابات آپ نے اپنی کاپی میں تحریر کرنے ہیں۔ پیج نمبر 80 پہ عربی کے الفاظ موجود ہیں، ایک دفعہ انہیں بھی پڑھ لیتے ہیں، عربی اور اس کے اردو میں معنی موجود ہیں۔ صدقہ تصدیق کرنا، عذبہ سزا دینا، علمہ سکھانا، قدمہ آگے بھیجنا، کذبہ جھٹلانا، نبع بتانا، نزلہ اتارنا، نجا بچانا، ولا دور کرنا، جاہدہ جہاد کرنا، قاتلہ لڑنا، نادا پکارنا، بلانا۔
ٹھیک ہے جی. تو پھر اب آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ سوال جواب اپنی کاپی میں سولو کریں گے اور عربی اور اردو کے معنی آپ نے یاد کرنے ہیں. جب سارا کام مکمل ہو جائے تو پھر کیا کرنا ہے، آپ نے اس کی تصویر اپنی ٹیچر کو بھیجنی ہے اور جو اچھی باتیں سیکھی ہیں وہ آگے پھیلانی ہے. تو چلیں پھر آج کے لیے مجھے دے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.